ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। वकार हसन साहब, बताइएगा, एक अहम ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है, किस तरह से देख रहे हैं आप? अब तो अहम फैसले भी किए जा चुके हैं। जी, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। आई थिंक इसका इम्पोर्टेंस ये है कि 9 मई के वाकयात के बाद उसका इन डेप्थ एनालिसिस किया गया और मीनवाइल जितने बेटर्स थे या कॉन्स्पिरेटर्स थे, उसके अलावा जिन्होंने असॉल्ट किया हमारे गैरजन पे, आई थिंक उनका भी काफ़ी सारा डाटा इकट्ठा किया गया है। और उसके बाद बेसिकली जो आर्मी हाई कमांड है वो बैठी है और उन्होंने अपना एक लेट्स से एनालिसिस और जो आगे फ्यूचर में ट्रैजेक्टरी है वो पेश की है। उसमें मेन चीज़ ये है कि ये तो 9 मई के जो वाकयात है, आई थिंक इस पे सारी दुनिया ने देखा, इसको लाइव टेलीकास्ट किया गया और सोशल मीडिया पे भी, और इसमें काफ़ी ज़्यादा आई वुड से कि आर्मी की रेपुटेशन को डेंट करने की कोशिश की गई थी और आर्मी ने बड़ा रिस्ट्रेंट शो के सारे गैरजन जो है अवॉइड किया गया ब्लड शेड, जो में भी जो एबेटस थे उनका शायद ये एक प्लान था। लेकिन उसके बाद जब एनालिसिस हुआ उसमें ये चीज़ भी सामने आई कि पिछले 7-8 महीने से एक कांस्टेंट थीम जो है वो चलाई गई, एक नैरेटिव बिल्डअप किया गया। और डिस्पाइट के पीटीआई का ये रहा है कि जी इट्स ओनली फॉर लेट्स से लीडरशिप और बाकी हम रैंक एंड फाइल के अगेंस्ट नहीं है, लेकिन अगर आप इनकी कैंपेन्स देखें तो इनकी जो टारगेटिंग है रैंक एंड फाइल को भी थी और एक कोशिश की गई अवाम और फौज में एक डिवीजन क्रिएट की जाए और इतना पॉइजन इंजेक्ट कर दिया जाए कि जब जरूरत पेश आए तो फिर इसको फिजिकली मैनिफेस्ट किया जाए। तो 9 मई का जो सामने वाकयात हैं, अनफॉर्चुनेट इंसिडेंसेस हैं, ये बेसिकली दिस इज मैनिफेस्टेशन ऑफ द सेम नैरेटिव। जब आप यूथ को, अपने एक्टिविस्ट को इतना खिलाफ कर देते हैं एक इदारे के और अपनी फौज के जो डेली कुर्बानियां दे रही है, आज भी शातें हुई हैं वज़ीरिस्तान में, बलूचिस्तान में फौज अमन अमान के लिए काम कर रही है, लाइन ऑफ कंट्रोल पे कर रही है, लेकिन उसी फौज के अगेंस्ट आप जो है एक कांस्टेंट थीम चला रहे हैं। फिर इनके बाहर बैठे हुए हैं सो कॉल्ड एक्टिविस्ट जो डेली कोई ना कोई और ट्रिविया को लेके, छोटी छोटी चीज़ों को लेके ये जो है पॉइजन कर रहे हैं। एंड बॉटम लाइन वाज के पाकिस्तान आर्मी इज द एल्बेट्रॉस हैंगिंग इन द नेक ऑफ द पाकिस्तानी नेशन और इसको सॉर्ट आउट करने की जरूरत है। और उनकी बड़ी डिजायर रही है, आपने पहले भी देखा होगा धरनों में कि GHQ के सामने जाके किया जाए, कोर कमांडर हाउसेज के सामने जाके। तो ये ऐसा नहीं है कि ये सडनली ये एरप्ट हुआ है, आई थिंक दिस वाज पार्ट ऑफ द प्लान। अभी आ जाते हैं कि जो कॉल्स पकड़ी गई आपस में, सीनियर लीडरशिप आपस में, जिसमें आजाद चौधरी हैं उनके बेटे के साथ बातचीत है एंड ही टॉक्स कि जी हमने मिथ तो तोड़ दी है। तो इसका मतलब है मिथ यही थी कि जी आर्मी के गर्दन को आप रैंसैक करें एंड मोस्ट प्रॉब्ली उनका शायद प्लान ये था कि इसके अंदर ब्लड शेड होगा और वो मजीद जागरसाई भी होगी और देन प्रॉब्ली दे विल बी एबल टू ब्रिंग दैट सो कॉल्ड रेवोल्यूशन या व्हाटएवर। तो इसमें आई थिंक देयर ब्लफ वाज कॉल्ड थ्रू एस्ट्यूट हैंडलिंग ऑफ द सिचुएशन डिस्पाइट कि इसके अंदर डेंट हुई। अभी जो फैसला हुआ है एक तो ये कि अकाउंटेबिलिटी है। आपको पता होना चाहिए कि जब गैरजन में या कंटोनमेंट में आप आते हैं, रहते हैं और लेट्स से यू डू एनी इलीगल एक्ट, तो वो इसमें मिलिट्री लॉ इन्वोक होता है और ये हर जगह यूनिवर्सल है। आप अमेरिका चले जाएं, इंडिया चले जाएं, इट इज़ द सेम लॉ। एक सिपाही अगर खड़ा है ड्यूटी पे सेंट्री पोस्ट पे, उसको आप शाउट भी नहीं कर सकते। अगर आप असॉल्ट करते हैं उसकी बड़ी सख्त सजाएं। तो कुछ आके आप अंदर घुस जाएं गैरजन में, आप वेंडलाइज करें, फिर आप मॉन्यूमेंट्स को वेंडलाइज करें, हमारे शोधा की कब्रों को वेंडलाइज करने वाली बात है, उनके जो मॉन्यूमेंट्स हैं हमारे शोधा के, एयरफोर्स के, आर्मी के, नेवी के, एंड देन यू वेरी कन्वीनियंट से जी कि नहीं ये तो कुछ सरपसंद अनासर थे। अभी ये ट्विस्टिंग हो रही है कि मोस्ट प्रॉब्ली ये जो है अपना हमें जी ट्रैप किया गया एंड ऑल दैट। सो आई थिंक दिस इज वेरी टिपिकल जो इनकी लाइन रही है कि आप पहले काम करें फिर इसको डिनाई कर दें। RSS का अगर आप देखें इंडिया में यही एजेंडा रहा है। समझौता एक्सप्रेस को उन्होंने खुद बर्न किया, बाद में डिनाई कर दिया और सारा ब्लेम जो है वो मुस्लिम पे डाला गया। तो आई थिंक दीज आर सम ऑफ दी फाइंडिंग जो सामने आई हैं और आई एम श्योर इसके ऊपर जो है आर्मी हाई कमांड जो है वो उस पर एक्शन भी लेगी। और हज़ारों लोग हैं जो इसमें इन्वॉल्व थे, इंक्लूडिंग द लीडरशिप, जो इसके बेटर्स थे, प्लानर्स थे, जो उनको लेट्स से मोटिवेट कर रहे थे। और बाहर से भी सोशल मीडिया का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया और ये चीज़ें पहले भी दुनिया ने देखी हैं, लीबिया में, ये सीरिया में, इराक में, किस तरीके से अवाम को लेट्स से लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज और अपनी आर्मी के अगेंस्ट पिच किया गया, लड़ाया गया। तो अल्लाह का करम रहा कि चीज़ें जो हैं स्टिल डिस्पाइट आई थिंक काफ़ी हमारा लॉस हुआ है टर्म्स ऑफ रेपुटेशन, लेकिन एक रिस्ट्रेंट की वजह से हम एक बड़े डिजास्टर से बच गए।
ٹھیک ہے، بریگیڈیئر ریٹائر وقار حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت ہی اہم کور کمانڈرز کانفرنس اور اس جو گزشتہ چند دنوں میں امن و امان کی صورتحال کا اس میں جامع جائزہ لیا گیا. آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ گزشتہ چند دنوں میں امن کی صورتحال سے سیاسی مفادات کی کوشش کی گئی. ہر ممکن طور پر صبر کا مظاہرہ کیا گیا تھا، لیکن اب نہیں کیا جائے گا. جو لوگ شر پسندی میں ملوث تھے ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. فورم کی فوجی تنصیبات اور املاک کے خلاف سیاسی طور پر متحرک کو اکسانے والے واقعات کی مذمت. ہمارے ساتھ موجود ہیں بریگیڈیئر ریٹائر وقار حسن صاحب. وقار صاحب، 9 مئی کے واقعات پہ بیانات بھی آئے، ریاکشنز بھی آئے، لیکن کور کمانڈرز کانفرنس کے لیول پہ اس کا ڈسکشن ہونا یہ کتنا سگنیفیکنٹ ہے؟ جی، اس کے اندر آئی تھنک ڈیفینیٹلی جب بھی جو آرمی جو ہے ایک چین آف کمانڈ سے کام ہوئی. جسٹ بریفلی ٹچ اپون دا چین آف کمانڈ. کافی آئی تھنک جو نیریٹو بلڈ اپ کیا ہے پی ٹی آئی نے پچھلے 7 مہینوں میں، اس میں دے ٹرائی ٹو سیگریگیٹ دا سینئر لیڈرشپ فرام رینک اینڈ فائل. یہ ایک ایفرٹ تھی. ابھی میں ایک مثال دیتا ہوں. لیٹ سے میں کہتا ہوں جی کہ جو الفاظ لیٹ سے پی ٹی آئی لیڈرشپ نے یوز کیے ہیں ہمارے سینئر آفیسرز کے اگینسٹ، چیئرمین نیب کے اگینسٹ، بڑے کنڈیمنیبل ہے. لیٹ سے یہی میں کہوں جی کہ عمران خان اور باقی جو لیٹ سے فیو لیڈرز ہیں ان میں بڑا سخت پرابلم ہے اور وہ اس طرح کے لوگ ہیں. باقی پارٹی بڑی اچھی ہے. تو ایون ایک پولیٹیکل پارٹی جو ہے اس کا ایگزسٹنس جو ہے اسٹیک پہ ہو جاتا ہے. جو فورسز ہیں، ملٹری ہے، دے ورک تھرو چین آف کمانڈ. بڑی اسٹرکٹ چین آف کمانڈ ہوتی ہے. ایک سپاہی ہے، ایک آفیسر ہے، ہی لکس ٹوورڈ دی آرڈرز فرام ہز کمانڈنگ آفیسر. ابھی لیٹ سے اگر امریکن آرمی افغانستان میں آئی تھی تو ان پہ بڑا بلیم آیا، لیکن دے ور فالوئنگ دیئر آرڈرز. تو فورسز جو ہے اس پہ نہیں لیٹ سے کام کرتی کہ ہر کوئی اپنا مائنڈ استعمال کرے اور وہ ڈھونڈنا شروع ہو جائے گی کہ ویدر یہ چیز ٹھیک ہے یا غلط ہے. یو آپریٹ تھرو چین آف کمانڈ. اگر آپ اس کو بریک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ ڈویژن کریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ رینک اینڈ فائل میں آئی وڈ سے سبورجن کرتے ہیں. سو دس از آئی وڈ سے ویری ویری سیریس ایشو. اینڈ دیٹس وائی آئی تھنک آرمی نے بھی جو ہے فیل کیا کہ دے ہیو ٹو لیٹس اینالائز اٹ. اللہ کا بڑا کرم رہا، ڈسپائٹ کہ بہت زیادہ ڈس انفارمیشن پھیلائی گئی. فرض کریں کہ انٹر سروسز جی ہارمونی نہیں ہے، سو اینڈ سو سینئر لیڈر کمانڈر جو ہیں وہ پرابلی ایگری، ایسی کوئی بات نہیں ہے. آپ دیکھا چیف ہمارے گئے پشاور کور میں جا کے انہوں نے سارا وزٹ کیا، آفیسرز کو ایڈریس کیا. اور آرمی کی کمانڈ جو ہے آئی تھنک 4 اسٹار سے لے کے ہمارے ایک بہادر جوان سپاہی تک سمجھتی ہے کہ آرمی کی یونٹی، اور یہ ہال مارک رہا ہے پاکستان آرمی کا. اللہ کے فضل سے کبھی اس میں کوئی جھول نہیں آیا. سو دیٹ واز ویری امپورٹنٹ. ون از ٹو کمیونیکیٹ ٹو دی انٹائر نیشن اینڈ دا ورلڈ دیٹ آرمی ریمینز یونائٹڈ ایز پر آر ڈاکٹرن، اور وہ اپنے چیف کے پیچھے متحد ہے اور ایسی کوئی بات نہیں ہے. دی ادر واز ٹو ٹیک اسٹاک کہ کہیں پہ لیٹ سے اگر کوئی چیزیں امپروو کرنے کی ضرورت ہے. اور جو ہے اس جو سارا یہ ہوا ہے اسالٹ جو ہوا ہے اسٹیٹ کے اوپر اور آرمی کے انسٹالیشن کے اوپر، آئی ایم شیور اس کے اوپر جو ہے فردر ڈسکشن بھی ہوگی اور پلاننگ بھی ہوگی کہ ان چیزوں کو فیوچر میں کیسے اوائڈ کیا جائے. ویری اسٹیٹ اگر آپ گیردن میں گھس کے وینڈلائز کرتے ہیں تو دا سولجر آن دا سینٹری پوسٹ اور دا آفیسر ان چارج از ایکچولی وہ ایون از الاؤڈ ٹو شوٹ کہ آپ جو اس طرح کرنا چاہے اس کو آپ روک سکتے ہیں. لیکن ریسٹرینٹ شاید اس لیے تھا کہ خدا نہ خواستہ بلڈ شیڈ اس کا فائدہ نہ اٹھایا جائے. لیکن آگے آئی ایم شیور اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا. اول تو یہ ہے کہ جتنے یہ ان کے ایکٹیوسٹ تھے یا شرپند عناصر تھے، پھر ان کے پیچھے پلانرز تھے جو لوگوں کو موٹیویٹ کر کے لے جا رہے تھے، ان کا بھی اسٹاک ٹیکنگ ہوگا. تو اس لحاظ سے یہ ضرورت بھی تھی. دس از این آٹومیٹک رسپانس جو ہائر کمانڈ میں آتا ہے کہ چیزوں کا جائزہ لیا جاتا ہے. ہمارے اور بہت سارے فرنٹ ہیں، صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے انٹرنل سیکورٹی کو دیکھنا ہے، لائن آف کنٹرول ہے، اینیمی ہے، پھر ویسٹرن بارڈر جو ڈی اسٹیبلائز ہے، اس کے علاوہ بے شمار ٹریننگ ہے، اس کے بعد اکوپمنٹ ہے. اور ڈسپائٹ بجٹری کنسٹرینٹ جو ہے فوج اپنا سارا اس پہ پیرلل کام کرتی رہتی ہے. لیکن اگر اس طریقے سے آپ وینڈلائز کریں گے، اس چیز کا فائدہ اٹھائیں گے کہ پراپرلی ریسٹرینٹ ہے اور اس کام جو ہے جا کے یہ تو آئی تھنک ٹی ٹی پی نے اٹیمپٹ کیا ہے اور اس کے بعد ابھی پی ٹی آئی لیڈرشپ نے کیا ہے، وچ از ویری ویری انفارچونیٹ. دیر از اے ریکوائرمنٹ کہ چیزوں کا اسٹاک ٹیکنگ کیا جائے اور اس کے بعد اس طرح کے واقعات بالکل نہ ہو. اس کے اندر ابھی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. ساری دنیا نے دیکھا ہے کہ جنا ہاؤس ہے، اس طرح جو ہمارا ایئر کرافٹ تھا، اس طرح مونومنٹ سے سرگودا میں. اور یہ افسوسناک چیز ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی کی جو سوشل میڈیا ٹیمز ہیں وہ ڈیفلیکٹ کر رہی ہیں کہ جی یہ ایسا جہاز تو نہیں تھا. تو جنا ہاؤس کی ہسٹری کیا تھی بھائی؟ جسٹ لیو اٹ واٹ یو ہیو ڈن. آئی تھنک دس از شیمفل. اور اس پہ سوچیں کہ کیا یہ آپ نے پاکستان کے ساتھ لیٹ سے پاکستان کی خدمت کی ہے
یا آپ نے پاکستان کے اوپر اسالٹ کیا اور اس کی اسٹیٹ کو. یہ چیزیں دیکھیں, یہ ٹریویا ہے اور یہ بڑا ٹپیکل ہے کہ ٹریویا میں اس طرح باہر سے چیزوں کو ٹوسٹ کیا جاتا ہے, ڈیفلیکٹ کیا جاتا ہے کہ نہیں یہ جہاز تو فلانی جگہ کھڑا ہے. تو لیکن میں فیکٹ دیٹ پیپل ور وینڈلائزنگ اور اس میں they had actually assaulted the state. That is the bottom line. اور اس کی اکاؤنٹیبلٹی کی ضرورت تھی اور آئی ایم شیور ہماری ہائی کمانڈ جو ہے ان چیزوں کو کگنائزنس لے گی. اور سوشل میڈیا پہ بھی آئی تھنک بڑی ضرورت ہے. سو کالڈ فری میڈیا کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ڈیلی گالم گلوچ کریں, آپ جو ہے ابیوسو لینگویج یوز کریں, اینڈ اٹ از بیکم سو کنوینئنٹ بیکاز صاف ظاہر ہے یوتھ جو ہے ٹائم جو ہے ڈیفلیکٹ ہو جاتا ہے یا سبورٹ ہو جاتا ہے, اس کو اچھا سمجھتا ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. انفارمیشن ڈومین میں جب آپ پوائزن کریں گے تو وہ ایک سٹیج پہ فزیکل ڈومین میں اسالٹ کی فارم میں سامنے آئے گی. دیٹ از واٹ از ہیپن. اور اس چیز کو کب کرنے کی ضرورت ہے, ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے یوتھ کو کہ پاکستان کے لیے کیا بہتر ہے, کیا یہ چہرہ ہم دکھانا چاہتے ہیں پاکستان کا یا ایک بہتر چہرہ دکھانا چاہتے ہیں. تو آئی ایم شیور اس کانفرنس میں اور بہت سارے ڈیسیژنز ہوئے ہوں گے, بٹ مین تھنگ از کہ آف کورس ڈیموکریٹک پروسیس ہیز ٹو کنٹینیو. اور دوسرا جو ہے رینک اینڈ فائل میں ایک یونٹی ہے, اینڈ انشاءاللہ پاکستان آرمی جس طرح پہلے عوام کی اور ملک کی خدمت کرتے رہے, ویل کنٹینیو ڈوئنگ اٹ, بٹ دیر ول بی نو ریسٹرینٹ. وقار حسن صاحب اس حوالے سے ہم سے بات کر رہے ہیں, آپ ساتھ ہی رہیے گا.